بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ حبیب ہی محمد وصحبہ وسلم ناظرین و سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حضرت محمد عظیم برقیا قلندر بابا اولیاء کی مجالس میں روحانی علمی ادبی سماجی معاشی اور دیگر موضوعات پر گفتگو ہوتی تھی ان کے علاوہ کئی لوگ بابا صاحب کے پاس اپنے مسائل یا امراض کے لیے مشوروں اور دعاؤں کے لیے بھی حاضر ہوتے تھے بابا صاحب کی کئی مجالس میں یا ان سے انفرادی ملاقاتوں کے لیے ہونے والی کئی نششتوں میں مجھے بھی شرکت کا موقع ملتا تھا کئی مرتبہ ایسا بھی ہوا کہ قلندر بابا اولیا سے ملنے کے لیے آنے والے کسی صاحب نے دستک دی تو دروازے پر میں ہی گیا وہاں موجود صاحب نے کہا کہ وہ بابا سے ملنا چاہتے ہیں اب میں قلندر بابا کے پاس جاتا اور ان سے عرض کرتا کہ کوئی صاحب آپ سے ملاقات کے خواہش مند ہیں قلندر بابا فرماتے کہ انہیں بلا لو کبھی بابا صاحب مصروف ہوتے تو مجھ سے فرماتے کہ انہیں اندر بلا کر بٹھا لو میں کچھ دیر بعد ان سے ملوں گا ایک دن ایک صاحب قلندر بابا اوریا کی خدمت میں حاضر ہوئے اور معاشی تنگی اور اس کی وجہ سے لاحق کئی مشکلات کا ذکر کیا انہوں نے عرض کیا کہ بابا صاحب وسائل کی کمی کی وجہ سے بچوں کی خواہشات پوری کرنا تو ایک طرف ان کی کئی ضروریات بھی میں پوری نہیں کر پا رہا انہوں نے بتایا کہ اپنے بچوں کی طرف نظر ڈالتا ہوں تو ان کی محرومیوں کا ذمہ دار خود کو سمجھتا ہوں قلندر بابا اولیاء نے ان صاحب کی بات توجہ اور ہمدردی سے سنی لیکن ساتھ ہی مشفقانہ لہجے میں یہ فرمایا کہ آپ اپنا محاسبہ کرتے رہتے تو آج اس حالت میں اور اس ذہنی اذیت میں مبتلا نہ ہوتے قلندر بابا کی یہ بات سن کر ان صاحب نے کہا بابا میں اپنی طرف سے تو پوری کوشش کرتا ہوں لیکن کامیابی نہیں ہو پاتی پتہ نہیں ان صاحب ساتھ ایسی کیا پرابلم تھی انہیں کیا مسئلہ تھا جس کی طرف بابا صاحب نشاندہی فرما رہے تھے ناظرین و سامعین کرام قلندر بابا اولیاء کا ایک خاص انداز یہ تھا کہ کسی شخص کی خامی یا عیب کو دوسروں کے سامنے بیان نہ کرتے تھے بلکہ اشاروں کا میں اس شخص کو یہ احساس دلا دیا کرتے تھے کہ تمہیں اپنے معاملات میں کہاں کہاں اصلاح کی ضرورت ہے اس دن بھی ایسا ہی ہوا وہ صاحب سمجھ گئے کہ روشن نظر بابا صاحب سے ان کی خامیاں پوشیدہ نہیں ہیں انہوں نے بابا صاحب سے وعدہ کیا کہ وہ اپنی اصلاح کے لیے آج سے ہی بھرپور کوششیں کریں گے قلندر بابا اولیاء نے یہ سن کر ان کے لیے استقامت کی دعا فرمائی اور ساتھ ہی انہیں ایک وظیفہ بھی تجویز فرمایا بابا صاحب نے فرمایا کہ رات کو جلدی سونے کی عادت ڈالیں صبح تقریباً ساڑھے چار بجے اٹھ جائیں ضروریات سے فارغ ہو کر وضو کر لیں اس کے بعد اکیس مرتبہ ایت الکرسی اور بیس مرتبہ سور اخلاص پڑھیں اس کے بعد فجر کی نماز ادا کریں اور کسی کام میں مصروف ہو جائیں یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ فجر کے بعد سونا نہیں ہے کسی کام کاج مصروف ہو جانا ہے بابا صاحب نے فرمایا کہ دن میں وضو بے وضو کثرت سے یا حیو یا قیوم کا ورد کرتے رہیں اس کے بعد بابا صاحب نے فرمایا کہ رات سونے سے پہلے با وضو ہو کر ایک سو ایک مرتبہ یا حیو یا قیوم کا ورد کریں ناظرین و سامعین کرام یہ جو وظائف ہیں جس کے ساتھ شروع میں گیارہ مرتبہ یا سات مرتبہ یا تین مرتبہ دروش شریف اور آخر میں اتنی ہی تعداد میں دروش شریف پڑھنا ہے یہ وظیفہ بتانے کے بعد قلندر بابا اولیا نے ان صاحب سے فرمایا کہ اپنے گھر کے قریب کسی درخت کے تنے کے ساتھ چونٹیوں کے لیے روزانہ آٹا ڈال دیا کریں ناظرین و سامعین ایک دن ایک اور صاحب آئے اور انہوں نے معاشی مشکلات کا ذکر کیا وہ صاحب کراچی میں کام کرتے تھے اور ان کا آبائی گھر سیون شریف کے قریب واقع گاؤں بوبک روڈ میں تھا ان صاحب کو بھی قلندر بابا اولیاء نے پڑھنے کے لیے یہی بتایا البتہ انہیں یہ کہا کہ اپنے گھر والوں سے کہیں کہ آٹا گوند کر اس کی چھوٹی چھوٹی گولیاں بنا لیں تازہ گوندھے ہوئے آٹے کی یہ گولیاں روزانہ صبح کے وقت مچھلیوں کے لیے دریا میں ڈال دیا کریں اب وہ میں نے دیکھا وہ تین مہینے گزرے ہوں گے وہ صاحب درمیان میں بھی آتے رہے جو صاحب پہلے آئے تھے تین مہینے بعد وہ صاحب ایک دن آئے بہت خوش تھے اور بابا صاحب کا بہت شکریہ ادا کر رہے تھے کہ ان کی اصلاح فرمانے سے ان کی بتائی ہوئی دعاؤں سے اور ان نے جو ایک صدقہ کرنے کے لیے کہا تھا آٹا ڈالنے کی صورت میں بابا صاحب کی ان ہدایات پر عمل کرنے سے تین چار ماہ کے اندر اندر ہی ان کے معاشی معاملات اور معاشی حالات بہت بہتر ہو گئے بابا صاحب کا انہوں نے بہت شکریہ ادا کیا بابا صاحب نے فرمایا بھائی اللہ کا شکر ہے انسان کو ہمیشہ اللہ کا شکر گزار بندہ بن کر رہنا چاہیے جتنا زیادہ اللہ کا شکر کریں گے اتنے زیادہ ہمارے معاملات بہتر ہوتے چلے جائیں گے اپنا اپنے گھر والوں کا اپنے ارد گرد سب لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا اللہ حافظ